बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। तारीख़ इस्लाम की अजीम ख़वातीन प्रोग्राम में आपकी मेज़बान नाहिदा राजपूत। आयशा साहिबा, आज 10 रमज़ान योम विसाल उम्मुल मोमिनीन, हम सब मोमिनीन की माँ, जिनको खुद अल्लाह पाक ने डिक्लेयर किया, सैयदा खतीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पहली ज़ौजा मुबारका, वो जो गुलशन रसूल के सारे फूल हैं, वो सारे आपके बतने पाक से हैं। लाखों सलाम हों सैयदा खतीजातुल कुबरा की ज़ाते पाक पर। अपनी बात का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मोहतरमा नाहिदा राजपूत साहिबा और ख़ुसूसन सच चैनल की अजीम नशरियात का, बहुत शुक्रिया, जिसमें सैयदा खतीजातुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शख्सियत को उजागर करने का आज हमें मौका मिला। बेशक महबूबा महबूब कायनात सैयदा खतीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का वो मकाम और मर्तबा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ख़ुद कुरान पाक में फ़रमाया, अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम, सुभान अल्लाह, के मोमिनीन की जानों से भी करीब है नबी पाक अलैहिस्सलाम। और ये अज़वाजे मुताहरात जो हैं, ये माएँ हैं इन तमाम मोमिनीन की। बेशक इससे इनकी फ़जीलत का अंदाज़ा बखूबी लगाया जा सकता है। और सैयदा खतीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा ने ना सिर्फ नबी पाक अलैहिस्सलाम के लिए अपना सारा घर का माल, अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया, बल्कि अपनी ज़िंदगी को भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के लिए वक्फ़ कर दिया। बेशक ऐसा ही। और ख़िदमत दीन के लिए भी हमेशा पेश रहीं सैयदा खतीजातुल कुबरा, और मोहसिने कायनात भी हैं। बेशक। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सैयदा खतीजातुल कुबरा को जो बुलंद मुकाम अता फ़रमाया, उसके हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि वो 5 ख़वातीन जो कि एक कामिल दर्जा रखती हैं, उनमें से सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा खतीजातुल कुबरा का मुकाम भी उन्हीं ख़वातीन में है, और हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैह। तो इस तरह दीन इस्लाम को कबूल करने वाली भी सबसे पहली खातून सैयदा खतीजातुल कुबरा हैं। बेशक। और आका अलैहिस्सलाम इरशाद ये फरमाते हैं कि जिस तरीके से मुश्किल और कठिन मराहिल में जिस वक्त मुझ पर वही नाजिल हुई, और जो मेरी कंडीशन थी उस वक्त, जो मुझे अमान सैयदा खतीजातुल कुबरा के पास आकर मिली, उसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। गमगुसार थी आप, बतौर बीवी अगर हम कहें तो। जी बिल्कुल। इमाम रज़ा खान बरेलवी बड़े खूबसूरत अंदाज से इस चीज़ का इजहार करते हैं कि सही माँ, पहली माँ, काफ़े अमनो अमा। क्या बात है। काफ़े अमनो अमा, हक गुज़ारे रफ़ाकत पे लाखों सलाम। क्या बात है, बहुत खूबसूरत। आयशा साहिबा, सैयदा ने खुद पैगाम भेजा निकाह का, और उससे पहले जब उन्होंने चर्चा सुना हुजूर की सदाकत का, हुजूर की अमानतदारी का, आपके अमीन होने का, तो आपने हक का आशनाई के लिए पहले आजमाया, और जब हक का आशनाई मिल गई तो फिर फ़ौरन से आपने कहा कि बजाय इसके कि ये नूर का पैकर और ये अजीम इंसान किसी और के हिस्से में आई, मैं क्यों ना इसको जो है पहले अपने नसीब का हिस्सा बना दूं। और आपका नसीब चमका, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। इस एक बोल्ड प्रपोज करने को और एक्सेप्ट करने को क्या कहेंगी आप? जी बिल्कुल ऐसा ही है। मक्का में हर साल एक मेला लगा करता था, जिसमें ख़वातीन शिरकत किया करती थी। तो एक साल जब मेला लगा तो बहुत सारी ख़वातीन, जिसमें सैयदा खतीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा भी मौजूद थी, तो उसमें तौरात के बहुत बड़े आलिम वहाँ तशरीफ़ लाए, और उन्होंने तमाम ख़वातीन से मुखातिब हुए और फरमाया कि वो अल्लाह के आखिरी नबी जिन्होंने मबूस होना था, उनका वक्त करीब आ चुका है। और बड़ी खुश नसीब होंगी वो खातून जो उनके निकाह में आएंगी। क्या बात है। तो सैयदा खतीजातुल कुबरा फरमाती हैं कि मैंने उसी वक्त ये बात अपने जहन में बिठा ली और अपने दिल में बिठा ली, और उस वक्त से मैं ये दुआ मांगने लगी कि मुझे वो ज़माना मिल जाए, वो मुझे ज़माना मिल जाए। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगने लगी कि मौला मैं ही इनके निकाह में आऊँ। मुल्क शाम तिजारत के काफ़िलों को ले जाना और रास्ते में वो सारे वाक़यात पेश आना, ये सब कुछ सैयदा अपनी आंखों से इसका मुशाहिदा कर रही थी। और फिर जब निकाह का पैगाम भेजा हज़रत नफीसा के ज़रिए, और ख़ुसूसन कुछ रवायात में ये है कि
سیدہ خدیجہ الکبریٰ خود گئیں آقا علیہ السلام کے، بالمشافہ ملی ان سے کہ میں نکاح میں آپ کے آنا چاہتی ہوں۔ تو آقا علیہ السلام نے پھر یہ فرمایا کہ میں اپنے چچا ابو طالب سے مشورہ کرنے کے بعد جو ہے اس چیز کا فیصلہ کروں گا۔ بہت بہت اچھی بات۔ ابھی لینی ہے ایک چھوٹی سی بریک، اور اس کے بعد واپس آ کے ہم سیدہ خدیجہ الکبریٰ، ہماری ٹوٹی پھوٹی زبانوں میں جتنا بھی ہم اپنے الفاظ میں ان کو خراج عقیدت پیش کر سکتے ہیں وہ کرتے ہیں۔ جی، بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی شخصیت پہ، آپ کے جذبہ ایثار پہ، آپ کے جذبہ وفا پہ، آپ کا جو آپ پیکر وفا ہیں، وفا کا لفظ آپ کی خدمات کے آگے چھوٹا پڑ جاتا ہے۔ بریک پہ جانے سے پہلے عائشہ صاحبہ بات ہو رہی تھی کہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ نے کس طرح سے حضور علیہ السلام کا ساتھ نبھایا، اور آپ نے کس طرح سے قربانیاں دیں، اور جتنے برس آپ حضور علیہ السلام کے نکاح میں رہتی ہیں، حضور علیہ السلام نے دوسرا نکاح نہیں فرمایا، اور جب تک آپ جو ہے دنیا میں ظاہری طور پہ تشریف فرما رہے، آپ سیدہ کو یاد کرتے تھے، آپ اپنی رفیقہ حیات کو یاد کیا کرتے تھے، ان لمحات کو۔ سیدہ خدیجہ الکبریٰ جب شب ابی طالب کے بعد جو ہے وہ اکثر بیمار رہنے لگ پڑی، تو اس کے بعد حضور علیہ السلام تو بہت زیادہ بیزی ہو گئے۔ اب بتائیں کہ اس کے بعد پھر جو ہے وہ سیدہ نے کیسے آپ کو بلایا اور کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ میں آپ کو دیکھوں، آپ سے باتیں کروں۔ سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا نے شب ابی طالب میں جو مصائب، جو پریشانیاں، جو مصائب دیکھے اور آقا علیہ السلام کے ساتھ رہیں، بڑی استقامت کے ساتھ رہیں، تو یقیناً اس کے بعد سے ان کی صحت جو ہے وہ دن بدن گرتی چلی گئی، اور وہ جو آخری وقت تھا سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا اس دنیا سے جانے کا، نبی پاک علیہ السلام کے لیے یہ بھی لمحہ جو ہے وہ بڑا غم کا لمحہ تھا۔ بے شک آقا علیہ السلام جتنی محبت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سے تھی ان کو، کیونکہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ نے ہر مشکل میں آقا علیہ السلام کا ساتھ دیا، اور یہاں تک کہ اپنے تمام مال، جب کہ وہ جانتی تھیں کہ آقا علیہ السلام کو اس دنیاوی مال سے کسی قسم کی کوئی لگن نہیں ہے، تو اپنا سارا مال لا کے آقا علیہ السلام کے قدموں پہ نچھاور کر دیا۔ اور یہ سارے لمحات آقا علیہ السلام کی نظروں سے یقیناً اس وقت گزر رہے تھے جب ان کے آخری لمحات تھے زندگی کے۔ تو جب سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا اس دنیا سے رخصت ہوئیں، تو بے شک جیسا کہ آپ بھی جانتی ہیں کہ اس سال کو عام الحزن، غم کا سال قرار دیا گیا، اور آقا علیہ السلام جو ہے وہ ہمیشہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ کو یاد کیا کرتے تھے، اور ان کی آنکھیں بھر آتی تھیں جب بھی ذکر آتا تھا۔ اور سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ تمام ازواج مطہرات تھیں موجود، لیکن اس کے باوجود جب بھی سیدہ خدیجہ الکبریٰ کا ذکر آتا تو آقا علیہ السلام ان کا ذکر خوشی سے کرتے، اور اکثر اوقات ان کے ایسے واقعات جو سامنے پیش آتے تھے ان کو سنایا کرتے۔ تو سیدہ عائشہ صدیقہ نے ایک بار آقا علیہ السلام سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ خدیجہ الکبریٰ کے بعد اللہ پاک نے آپ کو بہت ساری ازواج عطا فرمائی ہیں، تو آپ ان کا اتنا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ جتنی ازواج ہیں یہ ایک اچھے وقت میں میرے پاس آئی ہیں، اور خدیجہ نے اس وقت میرا ساتھ دیا جب میرا کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا، اور خدیجہ نے اس وقت اپنا سب کچھ مجھ پر قربان کر دیا جس وقت میرے ساتھ چلنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا، جنہوں نے میرے دین اسلام میں سب سے پہلے قبولیت میں پہلا شرف حاصل کیا، جنہوں نے سب سے پہلے میرے پیچھے نماز پڑھنے کا پہلا شرف حاصل کیا۔ تو یقیناً ایسی رفیقہ حیات جنہوں نے زندگی گزاری ہو آقا علیہ السلام کے ساتھ، اور یقیناً انہوں نے یاد کیا، نبی پاک علیہ السلام نے ان کو ہر لمحہ، ہر گھڑی، اور تمام ازواج مطہرات اس کا ثبوت دیتی ہیں، کھلے عام اس کا ذکر کرتی ہیں تمام ازواج۔ بے شک بے شک۔ عائشہ صاحبہ، آج کی خاتون کو سیدہ کی ذات کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہیں گی؟ جی، سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، کبریٰ کا جو لقب آپ کو دیا آقا علیہ السلام کی طرف سے، کبریٰ کا معنی کیا ہے؟ بڑی خاتون، عظمت والی خاتون۔ اب یہ جو رتبہ، یہ مقام جو آقا علیہ السلام کی بارگاہ سے آپ کو ملا، اس حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گی کہ آج کی جو خواتین ہیں
وہ اپنا آئیڈیل سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی ذات کو بنائیں. کیونکہ آج کل اگر ہم اپنے ارد گرد کا ماحول دیکھتے ہیں تو آج کل کی خواتین جو اس ماحول میں جو فیشن پرستی نظر آ رہی ہے اس کی طرف زیادہ رجوع کیا جا رہا ہے، جبکہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ تو وہ عظیم شخصیت تھیں کہ زمانہ جاہلیت میں ابھی ایک خاتون کے لیے پردے کے احکامات بھی نہیں اترے تھے، تو اس وقت بھی وہ پردہ کیا کرتی تھیں، وہ پاک تھیں، مطہر تھیں، صاف تھیں. تو ان کے اخلاق جو ہیں وہ ہم خود بھی حفظ کر لیں اور اس کے بعد ہماری آئندہ آنے والی نسلیں ہیں، ہماری جو اولادیں ہیں، ان کو بھی وہ حفظ کروا دیں، تاکہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ کی جو زندگی ہے ہمارے لیے یہ ایک بڑا دستور ہے. بہت شکریہ، بہت اچھے طریقے سے آپ نے سیدہ خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی ذات مبارکہ پہ ان کو خراج عقیدت پیش کیا.